बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 30 मई सोमवार का दिन, साल 2022, शाम का वक्त। आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर बफजले खुदा पेश खिदमत है। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपको एक बड़ी मज़ेदार और बड़ी अजीब कहानी सुनाने जा रहा था। मैंने सोच रखा था, लेकिन अचानक मेरे जहन में एक वाक़या आया। वो मैं आपसे शेयर करना ज़रूरी समझता हूँ, फिर वो जहन से निकल जाएगा, स्किप हो जाएगा। हमारे एक बड़े सीनियर ऑफिसर हैं, अब तो शायद वो इस दुनिया में नहीं रहे। हमारे वो ऐसे ऑफिसर जिनकी ज़िंदगी, जिनकी सर्विस हमारे लिए उस्ताद का सा दर्जा रखती थी। बहुत अक्लमंद, सियाने और पढ़े लिखे ऑफिसर थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या, एक सरगुज़श्त सुनाई, जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। उनका नाम आप ऑफिसर का इसलिए नहीं बताऊँगा कि उनसे इजाज़त नहीं ली मैंने। हो सकता है उनको बुरा लगे उनकी, मैंने तो इसको बताया था, फिर इसने आगे लोगों को बता दिया। खैर, वाक़या कुछ इस तरह से हुआ। कहते हैं कि जी, दफ्तर आकर सुबह सुबह चाय पीना मेरी आदत थी। मैं सुबह अपने दफ्तर में आकर बैठा अपनी कुर्सी पर और अपने ऑफिस बॉय को बोला, मैंने बल्कि बोला भी नहीं, वो रूटीन के मुताबिक खुद ही चाय का कप लाकर उसने मेरी टेबल पे रख दिया और साथ ही उसने एक बात करी। ऑफिस बॉय ने कहा, साहब, सर जी, एक आदमी आपसे बहुत सुबह से बैठा हुआ है बाहर, आपसे मिलने का कह रहा है, बार बार आपका पूछ रहा है, आपसे मिलना चाहता है, मुलाकात का शर्फ हासिल करना चाहता है। बड़ा नफीस आदमी मालूम होता है, उसकी गुफ्तगू बहुत अच्छी है। मैंने कहा, यार बुलाओ उसे अंदर, भेज दो, मैं चाय पी रहा हूं, भेज दो उसे अंदर। दरवाज़ा खुला। दरवाजे में से एक आदमी, जिसने शलवार कमीज़ पहनी हुई थी, शायद कभी धोई भी नहीं थी, बटन गिरेबान के बटन खुले हुए और टाल्कम पाउडर लगाया हुआ, दोनों हाथों में काफ़ी अंगूठियां पहनी हुई और कानों में रिंग पहने हुए दफ्तर के अंदर एंटर हुआ और आकर सीधा बजाय इजाज़त लेने के सीधा मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। अब मैंने सवालिया नज़रों से उसकी शक्ल की तरफ देखा और मैंने कहा कि ये बंदा अपने आने का मकसद बताए, क्यों आया है। मैंने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा तो उसने मुझे कहा कि मैं आप बहुत दिनों से आपसे मिलना चाह रहा था। मैंने कहा, क्यों, क्या काम है आपको मेरे से। अंदर उसने ये सुनकर अपनी कुर्सी खिसका कर मेरे करीब कर ली और मुझे कहा, अल्लाह मौला खुश रखे, मैंने सुना है कि आप। मैंने कहा कि क्या मतलब है आप। नहीं, कहते हैं असल में बात ये है कि हम ख़ानदानी खान साहब लोग हैं। आसान लफ्ज़ों में बता दूं, सर साहब बहादुर, मैं ख़ानदानी मरासी हूँ। मैंने कहा, फिर अपनी आमद का मतलब बताओ। तो उसने अपनी कुर्सी खिसकाकर मेरे पास की और मुझे कहने लगा, मौला खुश रखे, मैंने सुना है कि आप भी। मैंने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा। अंदर, मेरा मतलब है आप भी लोगों को हंसाते सूते हैं। ऑफिसर ने कहा, हाँ भाई, मैं खुशी से ही काम कर लेता हूँ, मेरा मशगला है ये, लेकिन मैं मरासी नहीं हूँ। उसने कहा, मरासी ने सामने से सुनकर पता है क्या कहा, थोड़ी देर बाद खामोश रहने के बाद कहा, कहता है, अच्छी बात है, मैं भी कभी किसी को आसानी से नहीं बताता कि मेरी कौम क्या है। उसके इस जवाब ने मुझे मजबूर कर दिया। मुझे इतना गुस्सा आया कि मेरा दिल करे कि खड़ा होकर इसके मुंह पे थप्पड़ रसीद करूं, मगर डर ये लगे कि ये मेरे से 3 गुना ज़्यादा जिस्मानी तौर पर ताकतवर और तनावर है, ऐसा ना हो कि मुझे फेंटी लगा दे। मैंने कहा, बात यह है कि आप यहाँ अपने आने की आमद का मकसद बताओ। तो उसने कहा कि जी मौला खुश रखे, मेज़ के ऊपर थोड़ा आगे होकर कहता है, मौला खुश रखे, मुझे नौकरी की ज़रूरत है। दाएं बाएं देख कर कहता है, मुझे नौकरी की ज़रूरत है।
میں نے کہا کہ تم سے کس نے کہا ہے؟ یہ میرا دفتر ہے، کوئی کمرشل تھیٹر نہیں ہے جہاں پہ مراسیوں کو بھرتی کیا جاتا ہو۔ اس نے سامنے سے جواب دیا، چلو کوئی بات نہیں، اگر یہاں نہیں تو کسی اور دفتر میں رکھوا دیں، کام تو یہ آپ ہی نے کرنا ہے نا، اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر اور کون کرے گا؟ آفیسر صاحب کہتے ہیں کہ جی مجھے پہلے سے زیادہ غصہ آیا، اس سے پہلے کہ میں اسے دفع ہونے کے لیے کہہ دوں، میرے ذہن میں اچانک ایک شرارت، ایک عجیب سی کشمکش آ گئی، اور پتہ نہیں کیوں میں اپنی کرسی سے اٹھ کر اس کے ساتھ والی کرسی پر جا بیٹھا، اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور ساتھ ہی آفس بوائے سے بولا 2 چائے لے کر آؤ۔ آفس بوائے چائے لینے کے لیے چلا گیا۔ میں نے اس بندے سے کہا، مراسی جو خود کو کہہ رہا تھا، میں نے کہا دیکھو میں تمہارے لیے اپنا ذاتی اثر و رسوخ استعمال کر کے نوکری دلوانے کا وعدہ کرتا ہوں، مگر تمہیں اس کے لیے قیمت ادا کرنی پڑے گی، اور قیمت یہ ہے کہ تم مجھے ہنسا دو۔ اگر تم نے مجھے ہنسا دیا تو میں تمہاری نوکری کا بندوبست کر دوں گا۔ اب مراسی نے سن کر اس کے چہرے پہ سنجیدگی آ گئی، تھوڑی دیر کے لیے خاموشی آ گئی، تو میں نے اس کے کندھے کو جھنجھوڑا اور کہا، ہیلو بھائی، ہوش کرو، کہاں پہ گم ہو گئے ہو؟ تمہارا تو پیشہ یہی ہے، تمہارا تو دعویٰ ہے، اور تم ایک سیدھے سادے بندے کو ہنسا نہیں سکتے۔ اس نے پہلے تو اپنی سائیڈ پاکٹ سے سستی سگریٹوں کا ایک پیکٹ ٹوٹا ہوا ڈبی، ایک مسلی ہوئی ڈبی نکالی، اس میں سے سگریٹ لیا اور میری طرف دیکھا کہ مجھے اجازت دے دے پینے کی۔ میں نے ایش ٹرے آگے کر دیا اور اس نے سگریٹ سلگایا، لمبا کش لیا، تھوڑی دیر سوچا اور اس کے بعد بولا، میں نے کہا کہ مجھے ہنسا نہیں سکتے ہو، تو اس نے نفی میں سر ہلایا یوں۔ میں نے کہا، اوئے تم کہتے ہو میں خاندانی مراسی ہوں اور ہنسانے کے چیلنج سے بھاگ رہے ہو، یہ کیا ماجرا ہے؟ مراسی نے کہا، بات یہ ہے سر، مولا خوش رکھے، بات یہ ہے کہ میں نے ہنسانا چھوڑ دیا ہے۔ میں نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تمہارا تو کام ہی یہی ہے، تم ہنسانا کیسے چھوڑ سکتے ہو؟ کیسے؟ وضاحت کرو اپنی بات کی۔ تو اس نے کہا، جی اصل میں لوگوں نے ہنسنا چھوڑ دیا ہے۔ میں نے کہکا لگایا، میں نے کہا، ایویں بکواس کر رہے ہو، لوگوں نے ہنسنا چھوڑ دیا؟ آج بھی لوگ تھیٹر دیکھتے ہیں، مزاحیہ فلمیں دیکھتے ہیں، مزاحیہ ڈرامے دیکھتے ہیں، مزاحیہ سکرپٹ پڑھتے ہیں، کتابیں رسالے پڑھتے ہیں، ہنستے ہیں، خوش ہوتے ہیں۔ جواب میں مراسی نے اپنے چہرے پر نہایت سنجیدگی ظاہر کرتے ہوئے بولا اور اپنی انگلی میں یوں کر کے انگوٹھی کو گھماتے ہوئے بولا، بات یہ ہے سر کہ وہ ہنستے نہیں ہیں، وہ اب لوگوں نے ہنسنا چھوڑ دیا، وہ لوگ اپنے سکھ سے راضی نہیں ہوتے جتنا دوسروں کے دکھ سے خوش ہوتے ہیں۔ میں نے کہا، بات کچھ سمجھ میں آئی نہیں۔ انہوں نے کہا، جی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اس بات پر ہنستے ہیں جس بات سے، جس واقعے سے، جس وقوعے سے دوسروں کی ذلت و رسوائی اور بے عزتی کا پہلو نکلتا ہو۔ ہم دوسروں کو بے عزت ہوتے ہوئے، ذلت میں گرے ہوئے اور بے بس دیکھ کر ہنستے ہیں۔ میں نے کہا کہ نہیں، یہ تمہاری توجیہ، تمہاری یہ دلیل، اس میں کوئی جان مجھے تو نظر نہیں آئی۔ اب وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا، چائے کا سپ لیتا رہا، اور تھوڑی دیر کے بعد اس نے ایک اچانک سے فکرہ بولا، کہتا ہے، مولا خوش رکھے، میں ایک بات کروں اگر اجازت ہو؟ میں نے کہا، کرو، اسی لیے تمہیں بٹھایا ہے۔ اس نے کہا کہ آپ کا چہرہ، آپ کی شکل فلسطین کے لومڑ جیسی ہے۔ آفیسر صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نے یہ لفظ سنا، میرے پورے جسم میں کرنٹ دوڑ گیا، جھٹکا سا لگا کہ یہ میرے دفتر میں مجھے بیٹھ کر مجھے لومڑ کہہ رہا ہے، اس کی ہمت، یہ جرت کیسے ہوئی؟ اس میں یہ کیسے
اس میں سکت کیسے آ گئی ہے؟ پھر اچانک وہ اگلا جملہ بولا، کہنے لگا آپ کا ایک بہت پیارا جگری دوست ہے جس کا نام ہے مختار۔ میں نے کہا ہے؟ ہاں ہے۔ تو پھر کہتا ہے اس کی شکل ملائیشیا کے جمعدار جیسی ہے۔ میں نے کہا کیا بکواس کرتے ہو، اتنا معزز آدمی، میرا بڑا پیارا دوست ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں مختار کی تصویر آئی، اس کا چہرہ آیا اور میری ہنسی چھوٹ گئی۔ میں نے کہکہے لگا کر ہنسنا شروع کر دیا، پورے کمرے میں کہکہوں کی آواز آنے لگ گئی۔ کافی دیر تک ہنستا رہا، اور میں نے پھر کیا کیا، میں نے کہا دیکھو میں مراسی نہیں ہوں۔ میں نے جلدی سے اپنی دراز سے اپنا پاسپورٹ پڑا ہوا تھا وہ اس کے آگے رکھا اور کہا یہ دیکھو میری قوم میں لکھا ہوا ہے کہ میں یوسف زئی ہوں۔ اس نے پتہ جواب میں کیا کہا مراسی نے؟ کہتا ہے سر جی وہی بات ہوئی نا، وہی مسئلہ ہوا نا، جو میں نے جو سوچا تھا وہی نکلا۔ میں بھی آسانی سے کسی کو اپنی قوم نہیں بتایا کرتا۔ اچھا، میرے ذہن میں مختار کی وہ شکل اور وہ ملائیشیا کے جمعدار کی جو جگت تھی وہ جا نہیں رہی تھی، ہنسے جا رہا تھا میں۔ اب وہ مراسی جو تھا اس نے تھوڑی دیر کے لیے سنجیدگی دکھائی اور مجھے ایک فکرہ بولا اس نے، جس نے میرے دماغ کو ہلا کر رکھ دیا۔ فکرہ یہ تھا کہ صاحب یہ بات بتائیں کہ یہ ایک پہلی جگت جو میں نے آپ کو کی تھی اس پر آپ کو ہنسی کیوں نہیں آئی؟ اس پر کہا کیوں نہیں نکلا آپ کا؟ اس کے اوپر آپ کا رنگ نیلا پیلا کیوں ہو گیا؟ اب اس کی ساری بات، اس کا جو پورا جمع تفریق، اس کی کہاوت کی کہانی کی کہنے کے مطلب کا وہ سارا نقشہ میرے ذہن میں یکدم سے آ گیا کہ یہ کہنا کیا چاہ رہا ہے، اس کا لب لباب کیا ہے، ہوتا کیا ہے ہمارے معاشرے کہ ہم جب بازار میں جا رہے ہوں، کسی سڑک پہ جا رہے ہوں، بارش میں چلتے چلتے کوئی کیچڑ میں گر جائے تو ہمیں بڑا ہانسا آتا ہے، ہنسی آتی ہے، کہکہے لگاتے ہیں۔ گرمی میں چلتے ہوئے سڑک پر کسی کی گاڑی خراب ہو جائے ہمیں دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے نا۔ اچھا، کسی کے پیچھے اگر کتا دوڑنا شروع کر دے تو کتنا اچھا لگتا ہے، ہماری ہنسی رکتی نہیں ہے۔ اور اس سے بھی تھوڑا آگے بڑھیں، اگر کسی بندے کی مسافر کی بس نکل جائے اور وہ آوازیں دیتا ہوا اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہو بس کے، تو ہماری ہنسی کا، ہماری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا۔ ہم ہنستے بھی ہیں اور کھل کے ہنستے ہیں۔ ان ساری باتوں سے صاف ظاہر کیا ہوتا ہے؟ اچھا، 2 قدم آگے چل کے دیکھ لیں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ کسی کو اگر بے روزگار دیکھ لیں نا تو اس کے اوپر اپنا فلسفہ جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو محنت کا، اس کو راز بتانا شروع کر دیتے ہیں، اس کو نئے نئے طریقے روزگار تلاش کرنے کے اپنا فلسفہ جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں، اس لیے کہ ہو سکتا ہے وہ ہم سے زیادہ باصلاحیت ہو، لیکن کیونکہ بے روزگار ہے اس لیے ہمیں یہ حق پہنچتا ہے کہ ہم اس کی دل آزاری کریں، اس لیے کہ ہمیں اس سے تسکین ملتی ہے۔ ہمارے رویوں میں یہ بات آ چکی ہے۔ اور اگر کسی بھوکے کو ہم دیکھ لیں تو جلدی سے اپنے لیے کھانا منگوا لیتے ہیں تاکہ اس کو دکھا کر کھائیں، اس کے سامنے بیٹھ کر کھائیں۔ کیا ایسا نہیں ہوتا ہمارے معاشرے میں؟ اور اگر کوئی ناکام شخص ہمیں مل جائے جو زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکا تو ہم اپنی کامیابی پہ اتراتے ہوئے، اپنی کامیابی کو اپنا حق سمجھتے ہوئے اس ناکام آدمی کو کامیاب زندگی گزارنے کے گر سکھانا شروع کر دیتے ہیں۔ کیا ایسا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے نا۔ اور اس سے بھی آگے چلے جائیں
कोई किरायादार हमें मिल जाए ना, जिसका अपना कोई घर ना हो, किराए के मकान में रहता हो, हमारे पास अपना घर हो, तो हम लोग उसको बिठा कर खड़ा करके बार बार 1 दिन 2 दिन 4 दिन 6 6 दफ़ा उसे तलकीन करते हैं कि यार अपना घर बना लो, उसे अपने घर की अहमियत बताते हैं, नेसेसिटी बताते हैं, इम्पोर्टेंस बताते हैं। हालांकि एक किराएदार से ज़्यादा अपने घर की अहमियत और फजीलत को कौन समझ सकता है, उससे ज़्यादा कौन जान सकता है कि अपना घर क्या होता है। लेकिन हम उसे ये ज़रूर जताएंगे इसलिए कि हमारे पास अपना घर है और उसका घर कोई नहीं है। इससे भी आगे चलें, ज़रा गौर करते जाएं। अगर कोई बंदा नहर के किनारे साइकिल या मोटरसाइकिल चलाते हुए नहर में गिर जाए तो उसकी मदद करने वाले कम और तमाशा देखने वाले तमाशाई ज़्यादा इकट्ठे हो जाते हैं। ऐसा होता है कि नहीं होता हमारे माशरे में? असल में बात क्या है कि हम सब की मजबूरियां, इंसानों की मजबूरियां, जिल्लत, रुसवाई दूसरों के लिए खुशी और राहत का सामान बनती जा रही है। और ये हकीकत भी है, और ये हकीकत इसलिए है कि बैक वक्त हम सब लोग हमारे माशरे में, इसी दुनिया में बैक वक्त हम लोग तमाशा गा रहे हैं, तमाशा गा रहे हैं, तमाशा भी हैं और तमाशाई भी हैं। ये थी जी आज की कहानी, आज का वाकया। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में इसकी फीडबैक का ज़रूर आप इजहार कीजिएगा। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा ये वाकया। खैर, बढ़ते हैं आज के प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ, और वो होता है आज का सवाल। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे ये पूछा था कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी कहाँ है और उसका नाम क्या है। यार, अपनी पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में है। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी होने का एजाज़ हासिल है इसे। आज का सवाल नोट फरमा लें। मुल्क अजीज़ में, मादरे वतन में, पाकिस्तान में पंजाब का दरवाज़ा किस शहर को कहा जाता है? एक शहर ऐसा है जिसे पंजाब का दरवाज़ा कहा जाता है, उस शहर का नाम बताना है आपने। जी, ये था आज का दूसरा सेगमेंट। बढ़ते हैं प्रोग्राम के तीसरे और आखिरी सेगमेंट की तरफ, और वो आपको पता है रोज़ की तरह होता है आज का शेर। तो आज का शेर कुछ इस तरह से है कि मैं तो आवारा हूँ, बदनाम हूँ ज़माने भर का। मैं तो आवारा हूँ और बदनाम हूँ ज़माने भर का। तुम लोग तो मुकद्दस हो, फिर वफा क्यों नहीं करते? ये था जी आज का शेर और प्रोग्राम का तीसरा और आखिरी सेगमेंट जो मैंने आपकी नज़र किया, आपके खिदमत में पेश किया। इसके साथ ही आज के शाम के प्रोग्राम को ख़त्म करने की इजाज़त दीजिए। मुझे अपने मेज़बान जावेद इकबाल को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी सुबह आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह पाक आपको खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ बांटें और खुशियाँ समेटें, और अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखा करें। रब रखा और पाकिस्तान जिंदाबाद।